अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 23 मई 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 14 ज़िलक़द 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। बुद्ध पूर्णिमा के तौर पर लॉर्ड बुद्ध की पैदाइश की याद में हिंदुस्तान के सदर द्रौपदी मुर्मू ने आज जुमेरात की सुबह दुनिया भर के शहरियों और लॉर्ड बुद्ध के पैरोकारों को अपनी मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का पैगाम दिया। उन्होंने लॉर्ड बुद्ध के सच्चाई, अदम तशद्दुद और इंसानियत से मोहब्बत के पैगाम को उजागर किया। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने शहरियों से समाजी हमआहंगी और कौम की तामीर के लिए इनकी तालीमात को अपनाने की अपील की। नायब सदर जगदीप धनखड़ ने भी आज जुमेरात की सुबह इसी तरह के जज्बात की बाज़गश्त करते हुए सभी पर पुरजोर अंदाज में कहा कि वो इंसानियत की बेहतरी के लिए लॉर्ड बुद्धा की लाजवाल इक़दार को अपनाएं। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने भी इस मौके पर अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो शेयर करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और कहा कि बुद्ध पूर्णिमा की मुबारकबाद। पिछले दिहाई के दौरान हमारा काम लॉर्ड बुद्ध के नज़रियात को पूरा करने और एक सैयारे की तामीर के लिए हमारी गहरी जड़ों के अज़्म को उजागर करता है, जो कि खुशहाल और पायदार है। इस खबरनामे को जर्मनटाइन हॉस्पिटल की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स हर शोबे में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D, अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। कोलकाता हाईकोर्ट ने मगरबी बंगाल में 37 क्लासों को दिए गए OBC यानी दीगर पसमानदा तबके के रिजर्वेशन को मनसूख कर दिया तो वज़ीर आला ममता बनर्जी ने बगावत कर दी। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी अदालत के फैसले को मानने को तैयार नहीं है। उन्होंने वाज़े तौर पर कहा है कि OBC का दर्जा मनसूख करने और OBC सर्टिफिकेट को मनसूख करने का अदालत का फैसला इन्हें कबूल नहीं है। डमडम लोकसभा हल्के के खरदा में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए ममता बनर्जी का रवैया काफ़ी जारहाना था। वाज़ेह है कि कोलकाता हाईकोर्ट के फैसले की वजह से बंगाल में मुसलमानों के तकरीबन 5 लाख OBC सर्टिफिकेट्स मनसूख हो जाएंगे। ममता दीदी ने हाईकोर्ट के इस हुक्म को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का इशारा दिया। इसके साथ ही अपनी आवाज़ बुलंद करते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि वो अदालत का एहतराम करती है, लेकिन वो मुसलमानों को OBC रिजर्वेशन से बाहर रखने के फैसले को कबूल नहीं करेगी। जम्मू कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कौमी सियासत में मुस्लिम लीडरों की गैर मौजूदगी पर इजहार तशवीश किया है। उनका कहना था कि ऐसे वक्त में जबकि मुसलमानों को बहुत से चैलेंजों का सामना है, ये कमी खटकती है। उमर अब्दुल्ला के बकौल गुलाम नबी आज़ाद इस कमी को पूरा कर सकते थे और कांग्रेस में रहते हुए मुस्लिम क़यादत का फरीज़ा अदा कर सकते थे, मगर उन्होंने अलहदा पार्टी बना ली जिसका अलमिया है कि वादी चन्नाब तक महदूद हैं। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मौजूदा वक्त इस बात का तकाजा करता है कि कौमी सतह पर मजबूत मुस्लिम क़यादत हो जो मुल्क भर में फैले हुए मुसलमानों की तसल्ली का बास हो। नाज़रीन, उमर अब्दुल्ला के ख़यालात पर आपकी क्या राय है? क्या वाकई मुस्लिम क़यादत की ज़रूरत है? आप अपने ख़यालात कमेंट बॉक्स में ज़रूर तहरीर कीजिएगा। बॉलीवुड के सुपरस्टार शाहरुख खान जो अहमदाबाद में अपनी IPL टीम KKR का हौसला बढ़ाने के लिए अहमदाबाद में मौजूद थे, इन्हें तेज़ धूप के दौरान लू लग गई, जिसके बाद इन्हें फौरी तौर पर अस्पताल में दाखिल कराया गया है। इत्तलात के मुताबिक शाहरुख खान गुज़िश्ता शाम अपनी टीम के मैच के दौरान पूरा वक्त स्टेडियम में ही मौजूद थे। चूँकि इस वक्त अहमदाबाद में शदीद गर्मी पड़ रही है, इसलिए वो मैच के बाद चकरा कर गिर पड़े थे। यह हालात देखकर इन्हें फौरी तौर पर KD अस्पताल ले जाया गया, जहां इनका इलाज जारी है। फिलहाल इनकी सेहत काफ़ी बेहतर बताई जा रही है। कासगंज जेल में बंद मेंबर असेंबली और साबिक मेंबर असेंबली मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी की हिस्ट्री शीट खोलने के मामले में हाईकोर्ट ने योगी हुकूमत से जवाब तलब किया है। पुलिस की जानिब से हिस्ट्री शीट खोले जाने को अब्बास अंसारी ने हाईकोर्ट में चैलेंज किया था। हाईकोर्ट की 2 रुकनी बेंच में मामले की समाअत हुई। जस्टिस सिद्धार्थ और जस्टिस अजहर हुसैन और रईसी की बेंच ने मामले की समाअत के बाद रियासती हुकूमत को नोटिस जारी किया और 3 हफ्ते में जवाब दाखिल करने का हुक्म जारी किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती और बस्ती जिले में अवामी जलसों से खिताब करते हुए कांग्रेस और समाजवादी पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि जिस कांग्रेस ने मुल्क में इमरजेंसी लगाई वो आइन की बात कर रही है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के शहजादे राम मंदिर से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटना चाहते हैं और राम मंदिर पर बाबरी ताला लगाना चाहते हैं, जबकि पूरा मुल्क 500 साल से राम मंदिर का इंतजार कर रहा था, मगर इंडिया इत्तेहाद के लोगों को राम मंदिर और श्री राम से परेशानी है।
مودی نے کہا کہ سماجوادی پارٹی کے بڑے لیڈروں کا بیان ہے کہ رام مندر بیکار کا ایشو ہے اور رام بھکت ڈرامہ باز ہے اور کانگریس کے شہزادے رام للا کو دوبارہ ٹینٹ میں بھیجنا چاہتے ہیں۔ وزیراعظم نے یوگی آدتیہ ناتھ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ نے ریاست کو بحران سے نکالنے کے لیے بہت محنت کی۔ وزیراعظم مودی نے بستی کے گورنمنٹ پالی ٹیکنک کالج گراؤنڈ میں ڈومریا گنج اور سنت کبیر نگر لوک سبھا سیٹوں کے لیے مشترکہ جلسہ عام سے خطاب کیا۔ عام انتخابات کے دوران وزیراعظم نریندر مودی کی بار بار بہار آمد اور رات میں قیام کرنے پر اپوزیشن وزیراعظم اور بی جے پی پر حملہ آور ہیں۔ اپوزیشن لیڈر اور سابق نائب وزیر اعلیٰ تیجسوی یادو نے وزیراعظم پر حملہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ جب بھی پٹنہ آتے ہیں تو رات کے اندھیرے میں ہی آتے ہیں اور راج بھون میں قیام کرتے ہیں۔ مئی میں ہی دوبارہ ان کی بہار اور راج بھون میں ان کے قیام کے دوران رات کے اندھیرے میں چند مخصوص لوگوں کو راج بھون بلایا گیا اور انتخابات کے حوالے سے انہیں ہدایت دی گئی۔ ہم سب جانتے ہیں کہ انہیں کیا کیا ہدایتیں دی گئی، حالانکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تیجسوی یادو نے کہا کہ یہ لوگ اپنی شکست سے ڈر چکے ہیں اور ان میں گھبراہٹ پیدا ہو گئی ہے۔ وہ اتنے خوف میں ہیں کہ وہ رات میں یہیں قیام کر رہے ہیں۔ دہلی میں جہاں ایک جانب درجہ حرارت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، وہیں دوسری جانب دارالحکومت دہلی کے 7 پارلیمانی حلقوں میں سیاسی طوفان آیا ہوا ہے۔ بی جے پی اور انڈیا اتحاد کے درمیان گھماسان سے مقابلہ دلچسپ اور سنسنی خیز ہونے کا امکان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی حلقوں میں مسلمانوں کے ووٹوں کو فیصلہ کن قرار دیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مسلم علاقوں بالخصوص اوکھلا اسمبلی حلقے کے رائے دہندگان میں خاموشی چھائی ہوئی ہے، جو کسی طوفان کا پیش خیمہ بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ تاہم سیاسی پنڈتوں کا خیال ہے کہ مسلم رائے دہندگان اس صورت میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں جب وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں ووٹ ڈال کر ایک مثال قائم کریں۔ الیکشن کمیشن اور تمام سیاسی جماعتوں میں بھی پولنگ فیصد میں مسلسل کمی سے پریشانی ہے، کیونکہ جمہوریت کے سب سے بڑے جشن میں تقریباً نصف رائے دہندگان شامل نہ ہونا باعث تشویش ہے۔ جہاں تک مسلم رائے دہندگان کا تعلق ہے تو ان کے بارے میں عام تصور یہ پایا جا رہا ہے کہ وہ انتخابات میں کم دلچسپی لیتے ہیں، اسی وجہ سے ان کا پولنگ فیصد بھی کم ہوتا ہے۔ شب بیداری، صبح تاخیر سے اٹھنے اور دوپہر بعد پولنگ بوتھ پر جانے اور وہاں ووٹ ڈالنے والوں کی لمبی قطار دیکھ کر ووٹ دیے بغیر گھر واپسی کا معمول رہا ہے۔ معروف دانشور ڈاکٹر تسلیم رحمانی نے مسلم رائے دہندگان کے تعلق سے کہا کہ ان سے کسی طرح کی اپیل کرنا میں غیر ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ تمام جماعتوں نے انہیں صرف اور صرف ووٹ بینک کے طور پر استعمال کیا اور انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا۔ ملک کی جمہوریت کی بقا کی ذمہ داری صرف مسلمانوں کی نہیں ہے، تاہم انہیں حالات کا بخوبی اندازہ ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ وہ اپنے حق رائے دہی کا استعمال صحیح طور پر کریں گے۔ دہلی یونیورسٹی کے سابق صدر شعبہ اردو پروفیسر توقیر احمد خان نے اوکھلا کے تمام رائے دہندگان سے اپیل کی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں اور جمہوری نظام کو مضبوط کریں۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے کہا کہ ہمیں بحیثیت مسلمان اتر پردیش کی سیاست میں اپنی قیادت بنانا ہے، اپنے ووٹ اور اپنی اہمیت کو بتانا ہے۔ برسوں سے فرقہ پرست طاقتوں اور نام نہاد سیکولر جماعتوں کا ساتھ دیا ہے، لیکن موجودہ انتخابات میں پسماندہ طبقات، دلت اور مسلمانوں کے اشتراک کے ساتھ پی ڈی ایم کے بینر کے تحت ایک متبادل کے طور پر آئے ہیں۔ نام نہاد سیکولر جماعتیں اپنی زبان سے مسلمان کا نام تک نہیں لیتے۔ دوسری جانب نریندر مودی نے بھارت کی سیاست سے مسلمانوں کو غائب کر دیا۔ اویسی نے کہا کہ بی جے پی کے اشتہارات میں مسلمان تو دور اقلیت بھی نظر نہیں آتے۔ ان حالات میں ضروری ہے کہ پی ڈی ایم کے امیدوار کو کامیاب کریں۔ اسد الدین اویسی صدر مجلس نے آج اتر پردیش کے وارانسی میں پی ڈی ایم اتحاد کے انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ ناروے، آئرلینڈ اور اسپین نے کہا ہے کہ وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کر رہے ہیں۔ یہ ایک تاریخی لیکن علامتی اقدام ہے جس سے اسرائیل مزید بوکھلاہٹ کا شکار ہو سکتا ہے، جو 7 مہینے سے غزہ میں حملے کر رہا ہے۔ یہ اعلانات ایک ایسے وقت کیے گئے جب بین الاقوامی فوجداری عدالت ICC میں اسرائیلی وزیراعظم بنیامین نتنیاہو اور ان کے وزیر دفاع کے خلاف گرفتاری وارنٹ جاری کرنے کی کارروائی چل رہی ہے، اور بین الاقوامی عدالت انصاف اسرائیل کے خلاف نسل کشی کے الزامات پر غور کر رہی ہے۔ فلسطینیوں نے ان اعلانات کا خیر مقدم کیا اور اسے مشرقی یروشلم، مغربی کنارے اور غزہ پٹی پر مشتمل ریاست کے لیے کئی دہائیوں سے جاری اپنی جدوجہد کی توسیع قرار دیا ہے۔ تلنگانہ میں BRS کے سربراہ کے چندر شیکھر راؤ نے گریجویٹ کوٹا کونسل کے ضمنی انتخاب کو وقار کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ KTR کے امریکہ دورے کو ملتوی کرتے ہوئے انہیں انتخابی مہم میں مصروف کر دیا گیا ہے۔ ہریش راؤ کو خصوصی ذمہ داری سونپی گئی۔ خود KCR پارٹی کے قائدین بالخصوص پارٹی کے ناراض قائدین کو مناتے ہوئے انہیں انتخابی مہم میں حصہ لینے کے لیے راغب کر رہے ہیں۔ گریجویٹ کوٹا کونسل کے حلقہ ورنگل، نلگنڈا اور کھمم پر BRS کا قبضہ تھا۔ اس کی نمائندگی کرنے والے P راجیشور ریڈی اسمبلی انتخابات میں اسمبلی حلقہ جنگاؤں سے
اسمبلی کے لیے منتخب ہو چکے ہیں، جس کے بعد وہ کونسل کی نشست سے مستعفی ہو گئے، جس کے نتیجے میں ضمنی انتخاب منعقد ہو رہے ہیں۔ 27 مئی کو رائے دہی مقرر ہے۔ BRS پارٹی نے راکیش ریڈی کو امیدوار بنایا ہے۔ ان کی امیدواری پارٹی کے کئی قائدین بالخصوص ورنگل ضلع کے BRS قائدین ناراض ہیں۔ اپنی سٹنگ نشست پر BRS کا قبضہ برقرار رکھنے کے لیے BRS پارٹی ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ گریجویٹ کوٹا کونسل کے انتخاب میں کانگریس پارٹی بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی۔ رائے دہی صرف ضابطے کی کارروائی ہے۔ پارٹی قائدین کانگریس کے امیدوار تین مار ملانہ کی اکثریت بڑھانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگائیں۔ BRS اور BJP دوسرے اور تیسرے مقام کے لیے انتخابی میدان میں قسمت آزما رہی ہے۔ چیف منسٹر نے آج نلگنڈا، کھمم، ورنگل گریجویٹ کوٹا کونسل کے ضمنی انتخاب میں کانگریس پارٹی کے انتخابی حکمت عملی کا زوم میٹنگ کے ذریعے جائزہ لیا۔ اس موقع پر تلنگانہ کانگریس امور کی انچارج دیپا داس منسی، کانگریس کے امیدوار تین مار ملانہ، تینوں اضلاع کے وزراء، کانگریس کے ارکان اسمبلی کے علاوہ کانگریس کے دوسرے قائدین بھی موجود تھے۔ شہر حیدرآباد کے پرانے شہر کے علاقوں میں پولیس کی چبوترا مشین کارروائی پر شہریوں کی جانب سے ستائش کے ساتھ تنقیدیں بھی کی جا رہی ہے۔ پولیس ایک طرف سماج سدھارنے کی فکر میں نوجوان نسل کو قابو کرنا چاہتی ہے تو وہیں دوسری طرف رات دیر گئے انہیں مکانات سے نکلنے کا بھی پولیس ہی موقع فراہم کر رہی ہے۔ گزشتہ روز مغل پورہ پولیس نے اپنے حدود میں چبوترا مشین کو انجام دیا اور رات دیر گئے نوجوانوں کو گشت، نقل و حرکت سے باز رہنے کا مشورہ دیا، لیکن پرانے شہر کے علاقوں بالخصوص شالی بنڈا و دیگر حدود میں رات دیر گئے تک کاروباری سرگرمیاں جاری رہ رہی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر کاروباری سرگرمیاں وقت پر بند ہو جائیں تو نوجوانوں کو گھومنے کا موقع ہی نہیں ملے گا۔ اگر اس کے باوجود نوجوان نسل شب گزاری کرتے ہیں تو پھر چبوترا مشین کا فائدہ ہوگا۔ عوام نے چبوترا مشین کی ستائش کی اور ایسی کارروائی کو بڑی درست بھی مانتے ہیں، لیکن کاروباری سرگرمیاں جاری رہنے پر پولیس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ شالی بنڈا پولیس حدود میں رات دیر گئے تک ہوٹلیں اور پان شاپس کھلے رہنے کی شہریوں نے اطلاع دی اور کہا کہ پولیس ان کاروباری اداروں کی سرگرمیوں کو اندیکھا کر رہی ہے۔ کمشنر پولیس کے سخت احکامات اور اقدامات کے باوجود بھی ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ مقامی پولیس کو ان احکامات کی کوئی پرواہ نہیں ہے، جبکہ مقامی پولیس وہ دیگر اداروں کی سرگرمیوں کو نظر انداز کر رہی ہے اور ان اداروں کو پہنچنے والے عوام کو نشانہ بنا رہی ہے، جبکہ ایسے الزامات بھی مقامی پولیس پر پائے جاتے ہیں کہ وہ ٹھیلا منڈی رانوں کو بھی جرمانے عائد کر رہی ہیں۔ اپنے کاروبار کو بند کرنے کے بعد اپنے ٹھکانوں کو لوٹنے والے ٹھیلا بنڈی رانوں کو روک کر کاروبار کرنے کی وجہ بتاتے ہوئے انہیں مبینہ طور پر ہراساں کیا جا رہا ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد سے مقامی شہریوں نے درخواست کی ہے کہ وہ مقامی پولیس کی کارروائی کا نوٹ لیں اور سماج کو بہتر بنانے کے اقدامات پر سنجیدہ عمل آوری کو یقینی بنائیں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر جانوروں کی خرید و فروخت میں تجارت سے ناواقف نوجوانوں کی جانب سے بکروں کی خریدی اور فروخت میں ناتجربہ کاری کے سبب شہریوں کو بھاری قیمتوں میں قربانی کے جانور خریدنے پڑتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناتجربہ کار نوجوانوں کے اس کاروبار میں سرمایہ کاری کے نتیجے میں انہیں بھی بھاری نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گزشتہ چند سالوں سے ریاست تلنگانہ میں یہ رجحان دیکھنے کو مل رہا ہے کہ ناتجربہ کار نوجوان قریبی معاوضات سے بے تحاشا قیمتیں ادا کرتے ہوئے قربانی کے جانور خرید لاتے ہیں اور ان جانوروں کی شہری علاقوں میں فروخت کے لیے بھاری قیمتیں شہریوں سے وصول کرنے لگتے ہیں، جس کے نتیجے میں قربانی کے جانور انتہائی مہنگے ہونے لگے ہیں۔ اسی لیے اگر ناتجربہ کار نوجوان چند دن کی سرمایہ کاری میں لاکھوں روپے کمانے کی کوشش میں جو نقصانات امت کا کر رہے ہیں، انہیں اس طرح کے کاروبار سے گریز کرنا چاہیے، جو نہ صرف ان کے لیے نقصان کا سبب بن رہا ہے بلکہ شہریوں کے لیے بھی وبال جان بنتے جا رہی ہے۔ شہر کے نواحی علاقوں اور گاؤں میں جہاں بکروں کی پرورش کرتے ہیں، ان کے مقامات پر پہنچ کر تجارت کے لیے قربانی کے جانور خریدنے والے نوجوان اگر جانور کی مناسب قیمت ادا کرتے ہوئے خریدتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ اپنا منافع رکھتے ہوئے ان جانوروں کی فروخت کر سکتے ہیں، لیکن تجربہ کار نوجوان جو اس کاروبار میں تجربہ نہیں رکھتے وہ اپنی تجربہ کاری کی بنا پر زیادہ قیمت ادا کرتے ہوئے جانور خریدتے ہیں اور اس پر اپنا منافع رکھتے ہوئے کاروبار کی کوشش کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں خریدار پر اضافی قیمتوں کا بوجھ عائد ہو رہا ہے اور جب خود اپنے جانور کے ساتھ تجارتی بازاروں میں پہنچ جاتے ہیں تو اس وقت ان تجربہ کار نوجوانوں کو بھی بھاری نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب جبکہ عید الاضحیٰ بالکل قریب ہے، ایسے میں ان نوجوانوں کو جو قربانی کے جانوروں کی تجارت کرتے ہیں محتاط رہتے ہوئے خریدی کرنی چاہیے۔ تلنگانہ حکومت نے پرانے راشن کارڈز کی جگہ نئے راشن کارڈ جاری کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ ریاست میں انتخابی ضابطہ اخلاق کے نفاذ کے ختم ہونے کے بعد نئے راشن کارڈز کے لیے درخواستیں طلب کی جائیں گی اور پہلے سے موجود راشن کارڈز کو ختم کرتے ہوئے نئے راشن کارڈ جاری کیے جائیں گے۔ ذرائع نے بتایا کہ ریاست بھر میں فی الوقت 99,98,546 سفید راشن کارڈز ہیں۔ پیشرو BRS حکومت نے فوڈ سیکورٹی کارڈ کے نام پر یہ راشن کارڈ جاری کیے تھے، لیکن موجودہ کانگریس حکومت
फूड सिक्योरिटी कार्ड्स की जगह नए राशन कार्ड जारी करने का मंसूबा रखती है। ज़राए ने मजीद बताया कि मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश में राशन कार्ड एक छोटी किताब की शक्ल में हुआ करता था, जिसमें ख़ानदान के सरबराह की तस्वीर के अलावा ख़ानदान के दीगर अफराद की तस्वीर, इनकी उम्र और दीगर तफसीलात होती थी। बाद इस राशन कार्ड की जगह रैतु बंधु पास बुक साइज़ की शक्ल में दूसरा कार्ड जारी किया गया। इस कार्ड में अरकान ख़ानदान की ग्रुप तस्वीर और इनकी तफसीलात, पता और दीगर तफसीलात दर्ज होती थी। इस कार्ड के बाद तेलंगाना में फूड सिक्योरिटी कार्ड के नाम पर एक कार्ड जारी किया गया, जो फिलवक्त कारकर्द है। फूड सिक्योरिटी कार्ड की जगह अब नया कार्ड जारी करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने तिरुमला मंदिर में पूजा की और कहा कि उन्होंने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की तरक्की और खुशहाली के अलावा दोनों रियासतों के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात के लिए प्रार्थना की। रेवंत रेड्डी ने अपने अफराद खानदान के साथ इस मंदिर में दर्शन किए। चीफ मिनिस्टर की अहलिया दुख्तर नवासा और दूसरे अफराद खानदान इस मौके पर मौजूद थे। गुज़िश्ता साल दिसंबर में बहैसियत चीफ मिनिस्टर तेलंगाना ओहदे का जायजा हासिल करने के बाद रेवंत रेड्डी का यह पहला दौरा तिरुमला है। इस मौके पर मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि उन्होंने दोनों रियासतों के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात की बरकरारी और तरक्की के लिए प्रार्थना की है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो आंध्र प्रदेश में तश्कील पाने वाली नई हुकूमत के साथ दोस्ताना ताल्लुकात में दिलचस्पी रखते हैं ताकि बैन रियासती मसाइल की यकसुई हो सके। मौलाना कारी सैयद मतीन अली शाह कादरी सदर ऑल इंडिया खिरात अकेडमी ने आज हैदराबाद में ईरानी कॉन्सुलेट वाक़ बंजारा हिल्स पहुंचकर कौंसल जनरल ईरान मुतय्यना हैदराबाद डॉक्टर आगा शाहरुखी से सदर ईरान सैयद इब्राहिम रईसी और ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान और दीगर की हेलीकॉप्टर हादसे में शहादत पर ताज़ियत पेश की और इनकी खिदमात को खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर मौलाना कारी सैयद मतीन अली शाह कादरी सदर ऑल इंडिया खिरात अकेडमी ने कहा कि इसी साल रमज़ान मुबारक में ईरान की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से हिंदुस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कुरान करीम को तजवीद के साथ पढ़ने के लिए इसकी फ़रोग़ और इशाअत के लिए ईरान के मारूफ क़ुर्राए कराम को सदर ईरान और वज़ीर ख़ारजा की खुसूसी दिलचस्पी से रवाना किया गया था। मौलाना मतीन अली शाह ने कहा कि इस सानहे पर तमाम उम्मत मुस्लिमा का दिल मग़बूम हो गए हैं। इस मौके पर मौलाना सैयद मतीन अली शाह कादरी ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि इनके खिदमात को कबूल फरमाएँ और इनको दर्जे शहादत नसीब फरमाएँ। मौलाना ने इस मौके पर मज़ीद कहा कि क़िरात कुरान करीम बिलखुसूस तजवीद के लिए की जाने वाली आगा डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी सदर जमहूरिया ईरान और वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान की खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। और इसके बाद भी उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि आइंदा भी नए सदर और नए वज़ीर ख़ारजा और नई हुकूमत का क़िरात कुरान मजीद के सिलसिले में इनकी खिदमात जारी व सारी रहेगी। शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स का मुआयना करने के बाद फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट तेलंगाना की टास्क फोर्स टीम ने हैदराबाद में एक मशहूर बेकरी की जांच की। मुआयने के दौरान टीम को एक्सपायर शुदा चॉकलेट्स भी मिले हैं। हैदराबाद की मशहूर बेकरी जो बंजारा हिल्स में वाक़ है, इसका मुआयना किया गया। मुआयने के दौरान उन्होंने पाया कि मोनालिसा डार्क वाइट चॉकलेट क्रिस्पल्स की मियाद खत्म हो चुकी थी। बाद 4,170 रुपये मालियत का सामान ज़ाया कर दिया गया। फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट तेलंगाना टास्क फोर्स की जानिब से शहर में होटलों, रेस्टोरेंट्स और सुपर मार्केट्स पर खाने पीने की अशिया से मुतालिक जांच की जा रही है ताकि नाक़िस ग़िज़ा का इस्तेमाल ना किया जाए और अवाम को बेहतर ग़िज़ा फराहम की जा सके। नाज़रीन, फूड सिक्योरिटी ऑफिसर्स की जानिब से इस तरह के इक़दामात पर आपकी क्या राय है, कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर वाक़ दफ्तर सियासत एबिट्स में कंप्यूटर के प्रोफेशनल कोर्सेस खासकर ग्रेजुएट और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के तलबा और तालिबात के लिए फुल स्टैक डेवलपमेंट के कोर्सेस का आगाज़ किया गया है। इदारे सियासत की जानिब से पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट का फ्री बूट कैम्प आज शाम 4 बजे से इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल में आगाज़ किया जा रहा है, जिसमें HTML, MySQL, CSS, जावास्क्रिप्ट, जैंगो, पाइथन वगैरह सिखाया जाएगा। माहिर असातिज़ा की निगरानी में पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट जिस डिमांड मुल्क व बैनुल मुल्क में काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ख़वाह भी पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट की तरबियत हासिल कर सकते हैं, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी पाइथन का काफ़ी मवाद काम में आता है। मज़ीद तफसीलात के लिए इन फ़ोन नंबरात पर रब्त पैदा कर सकते हैं। फ़ोन नंबर है 9000191481 9393876978। वाज़रे के आज शाम 4 बजे से इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल में पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट का फ्री बूट कैम्प का आगाज़ अमल में लाया जा रहा है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इस ज़रीन मौके से इस्तेफ़ादा हासिल करें।